बनने का ये इस वक्त मैंने जो प्रोग्राम से पहले कहा था कि मैं आपको एक सरप्राइज़ देने वाली हूँ। सरप्राइज़ देने के वाली हूँ, सरप्राइज़ आप दे सकते हैं उन तमाम फ्लड इफेक्टीज़ को जो इस वक्त हमारी मदद के मुंतज़र हैं। हेल्प इन ए बॉक्स एक छोटा सा कॉज जो शुरू हुआ बहुत छोटे से और बहुत बढ़ता चला गया। 13 दिन के अंदर 2 दोस्तों ने जो कि मुख्तलिफ एक प्राइवेट फर्म्स में जॉब करते थे, उन्होंने सोचा हमने कुछ करना है, हाँ हमें नहीं पता, हमें कुछ करना है, और उन्होंने काम शुरू किया और वो 13 दिन के अंदर काम इतना बढ़ गया कि इन्होंने अब तक, बल्कि मैं पूछ ही लेती हूँ, कई हज़ार ख़ानदानों की इमदाद कर चुके हैं ये लोग। एक छोटी सी जगह पे लेके बैठे थे, फिर चूँकि सामान इतना ज़्यादा बढ़ गया कि इन्हें बड़ी जगह शिफ्ट करनी पड़ी, फिर और बढ़ गया तो और बड़ी जगह शिफ्ट करनी पड़ी, और ज़िम्मेदारी सिर्फ इन्होंने यहाँ तक की ली कि भाई हम सामान जमा करेंगे, वाटर प्रूफ करेंगे उसको, और उसके बाद आर्मी के हैंड ओवर कर देंगे। सो लेट्स वेलकम अदील, और हमारे साथ कहाँ गया अदील और शहजाद कुरैशी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है आपके? ठीक ठाक, खैरियत से हैं आप लोग? शहजाद, पहले भी आप हमारे प्रोग्राम में मेहमान आ चुके हैं, नाम भी भूल जाते हो कभी कभी, कोई बात नहीं, इतने तो लिवे देना चाहिए ना, कोई बात नहीं अच्छा, आप दोनों ने दोस्ती पहले से है या इस कैंपेन के दौरान हुई? पहले से, काफी पहले से। तो जब ये हुआ सब कुछ और टीवी पे आपने देखा कि ये हो रहा है, तो आपने सोचा बस अब हम काम शुरू करें, कुछ भी करें लेकिन हमें करना है, दौड़ना है इस तरफ? बिल्कुल। ये एक्चुअली जब शुरू हुआ था पहली रमज़ान को हमने इसको ज़रा सा देखा कि क्या हो रहा है, किस तरह से फ्लड के लिए कौन कौन काम कर रहा है, क्योंकि 2005 में तो बड़े लोगों ने किया था। इस बार भी हमने सोचा कुछ करते हैं तो मालूम करेंगे कौन लोग काम करें, तो हम उनके साथ मिल जाते हैं, उसको और बड़ा करते हैं और अच्छा करते हैं ताकि एक जगह अच्छी तरह काम हो सके। तो हमें कुछ उस वक्त मेरे ख्याल से शायद लोगों को हिट नहीं किया था, तो कोई ऐसा रिस्पांस नज़र नहीं आया। अच्छा। तो हमने कहा अगर कोई नहीं करा तो चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं, हम शुरू कर लेते हैं। आप लोगों ने ये सोचा था, ये तो नहीं सोचा था प्राइवेट फर्म में जॉब कर रहे हैं, कोई मतलब कोई फेम के लिए हम यही करते हैं? ऐसा नहीं, तो मेरे ख्याल से सोच बिल्कुल ऐसा नहीं था, बल्कि ये था कि रमज़ान में टाइम बड़ा अच्छा फ्लेक्सिबल हो जाते हैं, तो हम टाइम दे सकते हैं इस चीज़ को बहुत अच्छी तरह, जो कि हम शायद आम दिनों में ना दे सकते थे। मजाक कर रही थी, तो श्योर आपने ये नहीं सोचा होगा, लेकिन ये एक बहुत अच्छी सोच है कि देखिए रमज़ान में आपके चूँकि टाइम, ऑफिस टाइमिंग्स कम हो जाते हैं और बंदों को बहुत टाइम मिल जाता है और कामों का, तो उन्होंने किसी और एक्टिविटी की बजाय बल्कि अपनी ये जिम्मेदारी समझी कि एज सिटीज़न हम ये कर सकते हैं, एज पाकिस्तानी हम उन लोगों के लिए काम कर सकते हैं। अब हेल्प इन ए बॉक्स ये थीम है क्या, क्या बॉक्सेस हैं, कैसे करते हैं आप लोग आप तक किस तरह पहुँचाते हैं? देखिए, मैंने जैसे कि हम आपको प्रोग्राम से पहले हमने आपको ये मेंशन किया था कि हमारा टारगेट था कि 15 डेज़ में तकरीबन 1 लाख बॉक्सेस, 1 लाख मतलब बॉक्सेस हम जो फ्लड के जो मुतासिर हैं मतलब उन तक पहुंचाएंगे। तो हमारा शुरू में तो हमारा ये कॉन्सेप्ट था कि जो भी चीज़ आ रही है हम लेते जा रहे थे, लेकिन बाद में हमें ये एहसास हुआ कि हमारे सर्वाइवल आइटम्स की बहुत ज़रूरत है। अच्छा। और ऐसे मतलब ड्राई खजूरें हुई, बिस्किट्स हुए, और क्या कहते हैं उसको, मिनरल वाटर, और आपका जो भी इस तरह का आइटम जो उनको मतलब रेडी टू ईट हो, हाँ। और उनको आराम से पहुंच भी जाए। कुकिंग वगैरह कुछ था भी नहीं। तो हमने जब स्टार्ट किया तो उसके बाद फिर बढ़ता चला गया। हम बॉक्सेस की शक्ल में इसको बनाते हैं, एक बॉक्स के अंदर 10 लोगों का, आप समझिए वो बॉक्स अगर किसी फैमिली को मिल जाता है तो 10 दिन तक उनका सर्वाइवल है, क्योंकि उसमें 1 किलो, हर पैकेट के अंदर 1 किलो खजूर, 1 किलो दूध, और टेट्रा जूसेस, और इस तरह के मिनरल वाटर, आपका बिस्किट्स, वही सब चीज़ें होती हैं। तो अल्लाह ताला का शुक्र है कि मैं आपको सही बताऊं कि उस वक्त हमें थी उम्मीद, लेकिन इतनी नहीं थी कि इतना अच्छा रिस्पांस आएगा। अच्छा। और अब मतलब इतना सामान है कि मैं तो आपको भी कहूँगा कि आप भी खुद आके वहाँ देखें कि लोग किस तरह से वॉलंटियर लोग मतलब वहाँ काम कर रहे हैं। हाँ। और जहाँ लोगों को ये यकीन हो जाए ना, ट्रस्ट हो जाए आप पे कि ये बंदे, ये बंदियाँ, ये सही काम हो रहा है, वहाँ आपकी मदद गैब से भी हो जाती है। मतलब ऐसे होती है कि आपको समझ में नहीं आता कि यार ये बंदे हैं, फरिश्ते हैं, कैसे जा रहे हैं। जी हाँ, पहले 3 दिन तो लोग सिर्फ आके हमसे पूछते रहे और देखते रहे कि आप काम क्या कर रहे हैं, कौन लोग हैं, किस तरह कर रहे हैं, रजिस्टर्ड हैं, किस तरह। ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि ये छोटी सी जगह से इन्होंने किस तरह आहिस्ता आहिस्ता। अच्छा, आप लोगों के साथ ज़्यादा शामिल कौन हुए? स्टूडेंट्स हुए ज़्यादा शामिल? ज़्यादातर स्टूडेंट्स हुए, KUK, IBA, ZBS, CBM, और जब यकीन करें इस तरह से काम कर रहे थे वो, मुझे ऐसा लगा था हमारा फ्यूचर बहुत ब्राइट, पाकिस्तान का फ्यूचर बहुत ब्राइट। इस तरह से काम कर रहे थे ना, वो बेचारे देखने रोज़ा कहाँ खुल रहा है, ये बोले जुमला 3 दफ़ा, इस जुमले की इतनी वैल्यू है ना, ये इतना खूबसूरत लगा है मुझे ये जुमला। आज आपने मेरा दिन बना दिया। क्या जितने लोग इस वक्त मुझे ऑन एयर सुन रहे होंगे और देख रहे होंगे,
تمام پاکستانیوں کا, کیونکہ ایسے جملے ہمیں بڑے کم سننے کو ملتے ہیں. یہ تو سن رہے ہیں ہم پچھلے جب سے میں پیدا ہوئی ہوں تب سے پاکستان بڑا خطرناک حالات میں, یہ جملہ نہیں سنتی نا جو آپ نے کہا کہ پاکستان کا فیوچر بڑا برائٹ ہے. بہت برائٹ ہے, لیکن ان کو صرف ڈرائیو کرنے کی ضرورت ہے, ان کو ایک ڈائریکشن دینے کی ضرورت ہے, خود راستہ یہ لوگ مطلب بنا سکتے ہیں. مطلب آپ کو میں بتاؤں نا کہ ہمارے آپ کو پتہ ہے معاشرے میں لڑکی ہے تو یار والنٹیئر ورک مت کرو, پتہ نہیں کہاں جاؤ گے کیا کرو گے. ٹرکوں میں باکسز اٹھا کے لڑکیوں نے رکھے, مطلب فیمیل مطلب اسٹوڈنٹس, آپ بہت بڑی بات ہے. مطلب آپ یہ سوچیں, اور وہ نہ صبح دیکھ رہی ہیں نہ ہمارا 11 بجے تک. ہاں میں نے خود دیکھا کہ ایک سپر مارکیٹ کے باہر لڑکیاں کھڑی ہوئی ہیں اور ان کو کوئی یہ ہوش نہیں ہے کہ اس وقت رات ہے یا دن ہے, اور کوئی سیکیورٹی کا پرابلم بھی نہیں ہے. وہ سب لڑکے لڑکیاں ایک ساتھ کام کر رہے ہیں. دیکھیں کہ ابھی ہمیں یوتھ سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. بالکل. زیادہ تر اسٹوڈنٹس نے آپ کا ساتھ دیا, اور یہ بہت سارے دوست بھی ہمارے اور بھی تھے جو مختلف آرگنائزیشن میں کام کرتے ہیں, تو 2-3 بجے 60 سے اوپر کے لوگ آپ کے ساتھ کہہ رہے ہیں زیادہ بھائی میں آپ ہی کو دیکھ کے پوچھ رہی ہوں. ہاں بھائی نہیں, بڑے ہمارے دوست بھی ساتھ ہیں. اوکے اچھا, یہ جو باکس ہے اس میں یہ آپ کے پاس تھیم کیسے آیا, ہیلپ ان اے باکس, مطلب لوگ تھیلیوں میں بھی دے رہے ہیں وہ. ہاں, ہیلپ ان اے باکس کا جو نام ہے نا وہ اس طرح سے سامنے آیا تھا کہ جب بھی آپ کسی کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں تو کوئی نہ کوئی فارم آف کنٹینر ہوتا ہے, چاہے وہ ایک لفافہ ہو, چاہے وہ ایک بہت بڑا سا کوئی ڈبہ یا کوئی کنٹینر ہو. تو ہم نے اس کو جنرلائز کرنے کے لیے ایک باکس کا نام دیا کہ ہم کسی بھی طرح ہیلپ کریں گے تو وہ ایک باکس کی شکل میں ہوگی. دوسری بات یہ کہ ہم لوگ نے شارٹ ٹرم نہیں شروع کیا کہ ایک فلڈ آ گیا تو ہم ہیلپ کریں گے, بلکہ ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم لوگ اس کو کافی آگے تک لے کے جائیں گے اور لانگ ٹرم کام کریں گے, جو کچھ بھی ہم پروجیکٹس پہ کام کر سکیں. تو اس طرح سے یہ تھیم سامنے آئی تھی ہیلپ ان اے باکس کی. جو اس وقت ہم اس پروجیکٹ میں کریں وہ یہ کریں کہ ہم لوگ پیکٹس بناتے ہیں جس کا اپروکسیمیٹلی ویٹ جو ہے وہ 3 kgs ہوتا ہے. اس کو ہم پلاسٹک میں ریپ کرتے ہیں, مختلف آئٹم جو شہزاد نے بتائے تھے, جی کھجور, پانی اور یہ ساری چیزیں جو ہے ہم اس میں ڈالتے ہیں. اس میں صابن بھی ہوتا ہے تاکہ ذرا صفائی وغیرہ بھی, اور ان کو ہم پیک کرتے ہیں, پھر واٹر پروف کرتے ہیں, ٹیپس وغیرہ سے سب سیل کر دیتے ہیں, اور پھر اس طرح کی جو ہے 7 سے 8 پیکٹ ایک باکس کے اندر جاتے ہیں. اور پھر اس باکس کے اوپر جو دوبارہ پیکنگ وغیرہ کی جاتی ہے اس کو بھی واٹر پروف کیا جاتا ہے, بیکاز ہمیں ریئلائز کرنا ہے کہ چیزیں صرف آج جو ہم دے رہے ہیں وہ ضروری نہیں ہے کہ کل ہی پہنچ جائیں گی. وہ ایک پروسیس ہوگا جس کے تھرو وہ اب آرمی کو دیتے ہیں, آرمی آگے اپنے کیمپس کو دیتی ہے, وہاں سے ہیلی کاپٹر یا بوٹس کے تھرو جب ڈیلیور ہوں گے اٹ مائٹ ٹیک 4 to 5 days ٹو ریچ ٹو دا اینڈ کنزیومر. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کو اس طرح سے پیک کیا جائے کہ پہنچتے پہنچتے چیزیں ضائع نہ ہو جائیں, اور اگر وہ دی بھی جا رہی ہیں دور اندیشی ہے. جی, تو ہم نے اس طرح سے پیکنگ کرنا شروع کی. تو بہت سارے لوگوں نے ہم سے یہ کہا کہ آپ میں اور دوسرے کیمپس میں فرق یہ ہے کہ آپ لوگ ایک بہت بڑا پیکیجنگ سینٹر رکھتے ہیں, رات دن کے ہم نے ایک شامیانہ لگا کے ہم صرف چیزیں جمع کر رہے ہوں, تو ہم اس طرح نہیں کر رہے. بہت اچھے اور طریقے سے کر رہے ہیں نا آپ کام. ابھی جو میں نے آپ کو ایک ٹرک کی پک دکھائی تھی, اسکرین پر آئی تھی, آرمی کا ٹرک, اور آپ دوبارہ دیکھیے گا اسکرین پر. تو آپ نے کیسے سوچا, آپ نے یہ نہیں سوچا جب ہم خود جائیں وہاں تک پہنچائیں, آرمی کو کیوں ہینڈ اوور کیا؟ میرے خیال جس کا کام ہوتا ہے اسی کو ساجھے. اور دوسری چیز جس طرح میں نے بتایا کانسیپچولی جو ہمارا پلان تھا وہ یہ تھا کہ ہم واٹر پروف پیکٹس وہ بنائیں گے جو کہ ان لوگوں تک ڈیلیور ہونا ہے جہاں پہ روڈ نیٹ ورک نہیں ہے, یا جہاں پہ ہیلی کاپٹرز یا بوٹ سے ڈیلیور ہونی ہیں چیزیں. تو وہ کام کوئی بھی پرائیویٹ آرگنائزیشن نہیں کر سکتی. وہ جو مسل اور ریچ آرمی کے پاس ہے تو وہ کسی کے پاس نہیں. دوسری وجہ اوبویسلی ٹرسٹ فیکٹر. ٹھیک ہے, ہم لوگ یہ کام کر بھی نہیں سکتے, نہ ہم جا سکتے ہیں, نہ ہمارے پاس وہ وسائل ہیں. تو وہ چیز آرمی ہمارے لیے بہت اچھی طرح سر انجام دے سکتی ہے کہ وہ ان لوگوں تک پہنچ کے. آپ نے کانٹیکٹ جب کیا تو آپ کو کیا مطلب, آپ نے کہا کہ جی ہم یہاں سے ہیلپ بھیجنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کے تھرو بھیجیں گے, تو انہوں نے کہا یو آر مور دین ویلکم. جی بالکل, دے ویری ویری کوآپریٹو. آدھے گھنٹے کے نوٹس پہ جو ہے ان کا ٹرک ہماری جہاں بھی لوکیشن ہوتی ہے وہاں سے آ کے سامان پک کرتا ہے. اور اکثر یہ ہوا ہے کہ ذرا سے لیٹ ہو جاتے ہیں, ہمارے پاس والنٹیئرز وغیرہ افطار کے ٹائم ہوتے ہیں تو ہمارے ساتھ ویٹ کرتے ہیں, ہمارے ساتھ افطار کرتے ہیں, آرمی فوجی سب کچھ ہمارے ساتھ کرتے ہیں ایک فیملی کی طرح. ہاں, آرمی اور اس کے بعد وہ لوڈنگ ہوتی ہے. زندہ باد پاکستان آرمی. تو ہم ایک کال لیتے ہیں, اور آپ لوگ اگر مدد کرنا چاہتے ہیں اس ٹیم کی تو بالکل کر سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں کس طریقے سے مدد کی ہے. صرف یہ 2 لوگ نہیں ہیں, ان کے پیچھے ظاہر ٹیم ہے, آہستہ آہستہ لوگ ساتھ بنتے ہیں, والنٹیئرز بہت آ رہے ہیں, کام کر رہے ہیں. خواتین سے میں اسپیشلی کہوں گی اس وقت کہ دن کے اگر 2 گھنٹے نکال کر بھی کام کریں, رات کو جب بیڈ پہ جائیں گی نا تو اپنا سیٹسفیکشن لیول آپ چیک کیجیے گا. وہ تمام کام جو آپ دن بھر کرتی ہیں اور کوئی جاب نہیں کر رہی ہیں یا کوئی اور ذمہ داری آپ کے گھر کے علاوہ نہیں ہے, آپ چیک کیجیے گا اپنا سیٹسفیکشن لیول کہ آپ کتنی خوش ہوں گی. ہم ایک کال لیتے ہیں, گلنار کراچی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شائستہ, ایک تو آپ کا پروگرام بہت پسند ہے مجھے, آپ اچھا, سے بھی بات آپ کو کرنی تھی اور ان سے بھی بات کرنی تھی مجھے. آپ نے 2 مہمان آج گیسٹ بٹھائے ہیں. جی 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 بتائیے گلنار.
جی مجھے یہ پوچھنا تھا شائستہ کہ اگر ہم مختلف اپارٹمنٹس کی جو ایک خواتین ہیں جیسے 5 یا 6 جو بھی ہیں اگر ہم